تمام کی مغفرت فرما جو بقیر زندہ و سلامت ہیں ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما جتنے مومنین و مومنات عزاداران موالیان حیدر کرار نے جس جس طرح بھی جس جس حیثیت سے بھی عزاداری سید و شہداء میں ادارہ میں ناجر حسین کی تعمیر میں اور عزاداری میں اور باقی تمام امور میں حصہ لیا ہے ان تمام کی حاجات شریعہ پوری فرما ان تمام کی عبادات کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما آل محمد کا واسطہ حجت دوران بقیت اللہ امام سبانہ کے سحور میں تاجیل فرما دنیا میں امام علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت اور آخرت میں شفاعت نصیب فرما یا رب العزت تجھے واسطہ اپنی عزت و جلال کا تا حد نگاہ جتنے مومنین و مومنات جناب سیدہ فاطمہ الزہرا کو ان کے اس بیٹے کا پرسہ دینے آئے ہیں جو انا تو اینا کل کا سر کی تفسیر تھا ان کے پرسے کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما یا رب العالمین جناب سیدہ کو ہم سب سے راضی اور رضا فرما یا رب العالمین دشمنان جناب سیدہ کو تباہ برباد فرما مملکت خدا داد پاکستان میں امن و امان استحکام سالمیت و بقا عطا فرما جو لوگ پاکستان کے امن و امان استحکام سالمیت و بقا کے مخالف ہیں اگر وہ قابل اصلاح ہیں تو ان کی اصلاح فرما اگر قابل اصلاح بھی ہے تو تباہ برباد فرما ملت
سات تشیع کے جتنے بھی مومنین اس دنیا سے دار فانی سے جا چکے ہیں بالخصوص شہداء امامیہ ان تمام کو تمہارے شہداء کربلا میں اعلی مقام عطا فرمائے جو مومنین نوجوان تنظیمی نوجوان کسی کسی طرح سے بھی وہ زخمی ہیں بیمار ہیں یا ہسپتالوں میں ہیں امام حسن اصل امام حسن مجتبا کا واسطہ اور سید الشہداء کا واسطہ ان تمام کو شفاء کامل و عاجل عطا فرمائے مذہب حق کا بہت بالا فرماؤ دشمنان اہل بیت کا منہ کالا فرماؤ یا رب العالمین تجھے واسطہ اپنی عزت و ذوالجلال کا ہم میں سے کسی کو اس وقت تک موت نہ دے جب تک تیری ساتھ راضی نہ ہو جائے اس دنیا سے اٹھانے سے پہلے ہم سب کو اسی طرح با جماعت زیارت امام حسین اور حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے بہت سے مومنین و مومنات ایسے ہیں جنہوں نے اپنی دعاؤں کے لیے کہا ہے جو مجھے دعاؤں کے لیے کہہ چکے ہیں کہنا چاہتے ہیں یا کہہ رہے ہیں تو عالم الغیب ان کے دلوں کے رازوں کو بہتر جاننے والا ہے ان تمام کی حاجات کو پورا فرما یا رب العالمین بہت سی دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو دل میں ہوتی ہیں انسان زبان پہ نہیں لا سکتا جو مومنین اپنے دلوں میں حاجات رکھتے ہیں ان تمام کی حاجات کو بھر لا یا رب العالمین ملت تشیع میں اتفاق کو اتحاد نصیب فرما اللہ تعالیٰ نے سید الشہداء کو محاسب فرما یا رب العالمین جتنے مومنین و مومنات اپنے آرام کو چھوڑ کر عزادار ماتمی اور دیگر یہ سکیورٹی کے افراد اور دیگر یہ چھوٹے چھوٹے بچے جو جناب سیدہ کے بیٹے کا پرسہ پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے ان تمام کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما آج امام حسن مجتبا کے صدقے میں کوئی یہاں سے خالی دامن نہ جائے یا رب العالمین جناب سیدہ کے زخمی پہلو کا واسطہ ان تمام کی عادات پر لا اور جتنے بیمار ہیں ان تمام کو اور مولانا غلام کاظم صاحب بیمار ہے دعا فرمائیں انہیں اور دیگر جتنے مومنین حاضرین میں سے یا حاضرین کے لواحقین میں سے بیمار ہیں ان تمام کو شفا کامل و عاجل عطا فرمائیں ادارہ کے بانی علامہ ڈاکٹر محمد حسین اکبر صاحب کو محمد و آل محمد کا واسطہ طول خضر عطا فرما صحت و سلامتی عطا فرما سفر زیارات میں ہیں آج وہ مسجد مقدس میں موجود ہیں انہوں نے وہاں سے تمام عزاداروں کو بھی سلام بھیجا ہے یا رب العالمین آل محمد کا واسطہ انہوں نے یہ صحیح و کوشش جو کی ہے اور اس میں جتنے مومنین و مومنات نے حصہ لیا ہے اس کو اپنی بارگاہ میں منصور و مقبول فرما یا رب العالمین تجھے واسطہ اپنی عزت و ذوالجلال کا حاجی افضل چند صاحب بیمار ہیں اور باقی کچھ مومنین بیمار ہیں ان تمام کو شفا کامل و عاجل عطا فرما بیمار کربلا اور بیمار مدینہ کا واسطہ جتنے مومنین و مومنات یہاں پہ تشریف فرما ہے یا رب العالمین محمد و آل محمد کا واسطہ بالخصوص امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی آخری سجدہ کا واسطہ جناب سکینہ بنت حسین کی یتیمی کا واسطہ جناب علی اصغر کی معصومیت کا واسطہ جناب علی اکبر کی زخمی سینے کا واسطہ یا رب العالمین تو واسطہ جناب عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا تجھے واسطہ جناب قاسم کے ٹکڑوں کا تجھے واسطہ امام حسن مجتبا کا ان تمام کی حاجات کو پورا فرما تمام دشمنوں پہ لعنت